بسم اللہ الرحمن الرحیم، پروگرام تیرا مل میں تیرا سوال ہے ذرائع خلیل ساجن، السلام علیکم۔ ہمیشہ ہم لوگ ایک ہی چیز کو دیکھتے ہیں یا اس کو فالو کرتے ہیں، وہ ہے کیا؟ انسان کی جد و جہد۔ جو بھی انسان جد و جہد کرتا ہے، ظاہر سی بات ہے اس کو پل ضرور ہی مل جاتا ہے۔ میری نظر میں کچھ ایسے ہی لوگ ہوتے ہیں جو کافی جد و جہد کرتے ہیں، جو اس کا پروگرام ہے، جو اس کا مشن ہے، وہ باقاعدہ طور پہ اس کے پیچھے پڑ جاتے ہیں، جب تک اس کو اس کی وہ لاسٹ تک نہیں پہنچا دیتے۔ ویسے بھی اگر دیکھا جائے، جو محنت کرتے ہیں، جدوجہد کرتے ہیں، آخر ایک نہ ایک دن اس کو اس کی منزل ضرور ہی مل جاتا ہے۔ ہزار گنجی کے اوپر میں کئی پروگرام پہلے بھی کر چکا ہوں، کئی دوستوں کے وہ انٹرویوز ہیں وہ آپ لوگوں تک پہنچا چکا ہوں، آپ لوگوں نے اچھے بہتر انداز میں فیڈ بیک بھی مل چکا ہے۔ انہی ہزار گنجی میں کچھ ایسے ہی لوگ ہیں جو اپنے جدوجہد سے، جو اپنے محنت سے، جو اپنے قابلیت سے پہچانے جاتے ہیں۔ انہی ہزار گنجی میں آج میں پھر اسی دوست کے ساتھ آیا ہوں جو تقریباً مسلسل 2.5 سال سے میں اس کو دیکھ رہا ہوں کہ وہ ایک جدوجہد کر رہا ہے، عصمت اللہ خان اچھتری صاحب۔ سر السلام علیکم، کیسے آپ؟ ٹھیک ہو؟ خوش، شکریہ اللہ کا احسان ہے۔ آپ معاشر خوران کی میں کئی عرصوں سے آپ کو دیکھ رہا ہوں، آپ یہاں پر احتجاج بھی کر چکے ہو، آپ عدالت پہ بھی جا چکے ہو، ایک احتجاج ابھی بھی آپ کا ایک اسٹرگل ہے، وہ جاری اساری ہے، ابھی بھی آپ اپنے ان غریب بھائیوں کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں، حتیٰ کہ آپ کو جیل پہ بھی جانا پڑا، آپ کو ٹارچر کیا گیا، سوشل میڈیا آپ کے کردار کشی کی گئی، پھر بھی آپ ڈٹے رہے ہو، آپ حالات کی مقابلہ کر رہے ہو، اور مطلب اس میں آپ کیا آگے کر سکتے ہو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سب سے پہلے تو ہم آپ میڈیا کے مشکور ہیں کہ آپ نے کئی بار ہمارے ساتھ لیا، کئی بار جو مشکلات میں آپ ہمارے ساتھ ہیں، اس کے والے سے تم آج کل اس طرح بندے ہوتے ہیں کہ اپنے زیادہ اپنے کمیشن کے لیے ہر کچھ کرتے ہیں، مگر ہمارے جب ضمیر، انسان کی جب ضمیر بنتے اس کا ضمیر بنا، وہ کسی پہ نہ اس سے نہ بھی اس کو لے سکتے نہ اس کو ٹارچر کر سکتے۔ کئی بار انہوں نے کوشش کی ہے، ڈی سی صاحب کا، ڈی سی تہرا باشی صاحب نے، اس نے 16 MPO 3 MPO میں کتنی اس نے ہمیں اور ہمارے ساتھ ہی سب کو اٹھایا گیا، رات و رات جیل شفٹنگ کیا گیا، آج تک میں نے نہیں سنا۔ یہ تو بس زندگی میں ہوتا رہتا ہے، جب آپ ایک مخلصانہ ایماندارانہ جدوجہد کرتے ہیں بالکل، تو انشاءاللہ اس کا پھل ملتا ہے۔ میرا مقصد، مین مقصد یہ ہے، ہم ان کو، ان غریبوں کے ساتھ جائے ہر حد تک ہم جائے گا، ہمارے قانونی آپ کو یہ نہیں ہم کہ کسی سے زور زبردستی یا کسی کی جگہ بھی زور زبردستی قبضہ کو جمانا چاہتے ہیں، ہم اس میں نہیں ہے۔ شکر ہے الحمد، ہمارے اپنے جو مال ملے تھے الحمد شکر، کسی وہ سے نہیں، اس سے میرا وہ نہیں کہ ہم کسی سے کمیشن لوں یا کسی سے پیسے لوں، کسی خاطر میں کسی کا ہوگا، یا بھی میرا مقصد میں نہیں، مقصد ہی غریب ہو یا پھر غریب ہونا ہے، جو بھی ہونا ہے، ہم نے گورنمنٹ کو بھی کئی بار اپیل کیا ہے کہ آپ غریب کے حد تک یہ بھی انسان ہیں، ان کے بھی بچے، 400-500 بندے، آپ ان کے پیچھے آپ دیکھیں، ہر بندے کے پیچھے 30-40 بندے ہوتے ہیں، بالکل بچے، جب آپ ان کے خیال نہیں کرتے ہو۔ ایک تو ہماری صبح ہے کہ دیکھ اس طرح تو پسماندہ تو ہے، بالکل، اور یہاں پہ پسماندہ کے حوالے سے آپ اور بھی بے روزگاری لا رہے ہو، اور خاص کر اگر ہزار گنجی کو دیکھا جائے تو ہزار گنجی معیشت کے حوالے سے ایک ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے، جب جہاں پر ہوگا تو کام ہوگا، کچھ لوگوں کو فائدہ ملے گا، کچھ لوگوں کی گزر بسر ہوگا۔ اچھا آپ نے ڈی سی کی بات کی، جو پرانے والے سیٹ اپ تھے، اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ محکمہ زراعت میں بھی کافی چینجنگ ہو گئی ہے، کچھ ادھر ادھر ہو گئے، آیا یہ نئے والے سیٹ اپ ہے جو آج کل جہاں پہ کام کر رہے ہیں زراعت کے حوالے سے، ڈی سی کے حوالے سے، ان کی کارکردگی سے آیا آپ مطمئن ہو؟ اس وقت جو ڈی سی ہے، نئے ڈی سی میرا اورنگزیب خان بادنی صاحب، اس کے حوالے سے میں تھوڑا اس کا وضاحت کروں، اسی سے 2 بار میٹنگس بھی ہوئی، کیونکہ انتہائی مخلص ایماندار آفر صاحب، انتہائی عوام دوست، معیشت دوست بندہ ہے، اسی کے ساتھ ہمارے 2 بار میٹنگ ہوا، انہوں نے ہمارے ساتھ وہ رویہ اپنایا جس طرح کوئی بندہ اپنا بھائی ہو، بالکل بھائی سمجھے، تو جب آپ کو اللہ نے سیٹ دی، وہ اس طرح ایماندار افسر کو اللہ بے شک لائے،
اسی سیٹ پہ بٹھا دے بھی جتنا بھی عرصے ہو جتنا بھی عرصے ہو گورنمنٹ آف بلوچستان سے اپیل کرتے ہیں وزیر اعلیٰ بلوچستان سے بالخصوصاً کہ ڈی سی صاحب جتنا بھی یہاں پہ اسی سیٹ پہ رہے ہیں ان شاء اللہ معیشت بھی آگے چلے گا, عوام بھی اس کے پاس جائے گا اور عوام بھی اس سے حد سے زیادہ, میں خود حد سے زیادہ اس سے محبت کرتا ہوں. ایک ایماندار مخلص آفیسر ہوں. جہاں تک کہ منڈی کے حوالے سے آپ نے پوچھا, منڈی ہزار گنجی میں خربوں کی کاروبار ہو رہا ہے, بالکل ایک تو لاکھوں خربوں کی کاروبار ہو رہا ہے, اور بلوچستان میں نہ کوئی کارخانہ ہے نہ کوئی فیکٹری ہے نہ کوئی اس طرح کوئی بزنس میں جگہ ہے. ایک واحد منڈی ہے, واحد منڈی وہاں پہ اس میں تین گروپ ہے, پہلا زمیندار ہے, دوسرا کمیشن ایجنٹ ہے. رولز آف لا 1992 ایکٹ کے تحت صوبائی اسمبلی نے پاس کیے بل ایکٹ, تیسرا نمبر مشہور. بالکل یہاں پہ جب مشہور نہیں ہوتے تو کاروبار کی جڑی خطر تم ہوتی. بالکل یہاں پہ نیشنل کمیشن ایجنٹ کے چند بندے ان کا یہی کوشش ہے, کئی بار انہیں کے ساتھ ہماری میٹنگس بھی ہوئی, وہ کہتے ہیں کہ آپ ماہانہ کرایہ 50 کے حساب سے آپ خالی شروع کرو. اس کی بات ہمیں محسوس ہو رہا ہے کہ بہت دکھ کی بات ہے کہ آپ ایک کاروباری حضرات کو 1998 سے پہلے جو ان کے بابا پردادا وہ کاروبار کر رہے آ رہے ہیں, ایک کمیشن ایجنٹ ان کے خلاف ہے, سوشل میڈیا پہ ہمارے خلاف ہے کئی بار. نہیں وہ تو حقیقت ہے, جب کوئی کسی کا نیت اچھا ہوتا ہے کارکردگی اچھا ہوتا ہے کچھ لوگ تو ظاہر سی بات ہے اس کے اوپر کردار خوشی تو کریں گے. اچھا اس کے علاوہ ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ خاص کر رضا گنجی میں جہاں پر کافی یہ لوگوں کا کچھ تنظیمیں بنی ہوئے ہیں تاجروں کا, وہاں پر دیکھتے ہیں اس جانب جو فروٹ ایجنٹس جو کمیشن وہ کمیشن پہ کام کرتے ہیں وہ لوگ ہیں, آیا ان دونوں کا آپس میں کچھ بن پاتا ہے یا نہیں؟ آیا تاجروں کو جہاں پر جو تاجر برادری ہے آیا ان کو انٹرفیئر کرنے کی ضرورت ہے کہ وہاں پر ایکشن گراؤنڈ میں یا اس میں سبزی منڈی میں کوئی انٹرفیئر کرے؟ یہ بھی میں ایک وضاحت کروں, جو یہ چار گروپ ہیں, چار گروپ, ایک ہم مشہور ہیں جو ہم کیس بھی لڑ رہے ہیں, بالکل گورنمنٹ کے ساتھ بھی میٹنگس کر رہے ہیں, کئی مشکلات میں ہم آ رہے جا رہے کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ ہمارے خلاف ایک بار دو مخالف یونین بنائے, ہمارے ساتھ مخالف یونین مشہوری کا دو یونین میں ایک ہارا ختم ہو گیا. دوسرا یونین جو جلات والے میں ان کا تھوڑا وضاحت کروں, جلات کے ساتھ میں نے ان کا ویڈیو بھی کیا, جلات انکاری ہو گئی کہ ہم اس یونین سے ہوئے. جی بالکل, وہ کس کے لیے کام کر رہے؟ وہ یونائٹڈ کمیشن ایجنٹ کے لیے کام کر رہے. بالکل ہم کسی کے غلامی کا ضرورت ہی نہیں, ہم کسی کا غلام بنے. میرا ایک شروع سے ایک اسٹرگل ہے, کسی اور منڈی کا نہ ہمیں ضرورت ہے نہ ہم کسی اور منڈی کا فیور میں, میں اس کی مذمت کرتا ہوں کہ کسی اور منڈی کا ضرورت ہی کیا ہے کہ آپ منڈی الگ منڈی ان کے بنا, وہ سالوں سال گورنمنٹ کا ٹائم بھی ضائع پیسے بھی ضائع. جب آپ ان کو یہ بندے آپ ان کو الگ کرتے ہو تو پھر ان منڈی کا کیا حالات ہوگا؟ یہ منڈی تو آپ 99 سال کے لیے اپروول کیے, اپروول آپ دوسرے منڈی کا وہ کرتے ہو ان پہ, میں اس کا تھوڑا وضاحت کروں. باہر سے بندے آ رہے ہیں, باہر سے بندے وہ کوشش کر رہے کہ الگ منڈی بنے, ان میں ان کو ان کا حصہ بنے. جو یہاں پہ تاجر کے حوالے سے, ایک تاجر تو حقیقی مانو جو ہمارے ہزار گنجی زون کے صدر ہیں خالق آبا, وہ حقیقی جو سالوں سے آ رہا ہے جدوجہد کر رہا ہے. یہ جو 5 دن کا ایک اندرنامہ تھا, ایک ظہور کاکڑ ہے ان کے نام سے یونین تاجر آ رہا ہے, وہ ابھی وہ کہتے ہیں کہ ہم حقیقی تاجر ہیں. ایک اور چیز یہاں پر اچھی چیز آپ نے یاد دلا دیا, جہاں پر مرکزی جو میرے تاجران ہیں دوسرے تاجروں کی تنظیمیں ہیں جو جہاں پہ کام کر رہے ہیں, یہ تقریباً 3-4 دنوں سے میں دیکھ رہا ہوں کہ لوگوں کا کچھ اتحاد اتفاق ہو گیا ہے, میٹنگیں ہو رہی ہیں. آیا یہ اتحاد اور اتفاق آنے والے وقت میں مفادات میں تو تقسیم نہیں ہوگا؟ جب مفادات بیچ میں آئے گا ٹوٹ پھوٹ کا شکار نہیں ہوگا یہ لوگ؟ یہ سر میں اس کا تھوڑا وضاحت کروں, ہزار گنج صدر جو خالق آ رہا ہے وہ انتہائی شریف انسان ہے, شریف انسان ہے, کسی کا اپنے وہ نہیں کرنا. جو دوسرا انہیں نے ظہور کاکڑ والے جو آپ کمیشن ایجنٹ ہے, وہ آپ وہ کہتے ہیں کہ ہم نیشنل کمیشن ایجنٹ کی سربراہی کرتے یا پھر وہ تاجر کے حوالے سے بات کر رہے ہیں, یہ دکھ کی بات ہے, دکھ کی بات ہے. میں نے اس کو اسی نیک سے اس کے ساتھ تھوڑا وہ جو اس وقت وہ کوشش کر رہا ہے ظہور والے یہی کوشش کر رہے ہیں کیونکہ وہ ناکام ہو چکے, پیر ہو چکے,
جب بندہ پیر ہو چکے ہوتے تو وہ تو خواہ مخواہ ان کے ساتھ ہوتے جو ان کا کردار گورنمنٹ کے سامنے بھی ہوا ان کے سامنے بھی ہوا. ایک ہی ہمارے ہزار گنجی میں ایک ہی وہ نظر آ رہا ہے کہ خالق آغا ہزار گنجی جو مرکزی یونین صدر ہے ان کو ہم مانتے ہیں. انہوں نے ہمارے ساتھ کئی بار ہمارے ساتھ کھڑے تھے اور ہمارے ساتھ ابھی بھی کھڑے ہمارے فیور میں. ہم ان کی تھے مشکل کاروبار. ایک اور چیز میں نے تھوڑی دیر پہلے بھی آپ لوگوں سے یہی سنا تھا کہ کچھ کتاب قرآن مجید کے ہر ورک ہوتے ہیں وہ باقاعدہ طور پر جہاں پہ جو کارٹن ہوتے ہیں اس میں پیک کر کے اس میں ڈال دیتے ہیں. آیا اس میں کمزوری کس کی ہے؟ آیا یہ معاشرہ خوراک کی طرف سے ہوتے ہیں؟ آیا یہ سبزی منڈی میں جو دوسرے پیکنگ کرنے والے ہوتے ہیں وہ اس کی طرف سے ہوتے ہیں؟ یہ کس کی طرف سے ہے کہ ہمارے قرآن پاک ہے جس میں ہمارا ایمان ہے عقیدہ ہے ایمان سب کچھ ہے اس کی بے حرمتی ہو رہی ہے؟ آپ اس کے حوالے سے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ اس کے حوالے سے میں نے یہ تو افسوس کی بات ہے. میں بے عزت مسلمان کلمہ بھی پڑھتا ہوں قرآن پاک بھی پڑھتا ہوں ان کا بے حرمتی بھی کرتا ہوں. افسوس کی بات ہے. میں نے کئی بار ذمہ داری ہر سال ذمہ داری ذمہ دار کا ذمہ دار اکشن کمیٹی کا ذمہ دار اکشن کمیٹی اپنا کوئی اس طرح ذمہ داری سر انجام نہیں دے رہے. اس کے دوسرا پھر مارکیٹ کمیٹی کا ذمہ داری بنتا ہے. مارکیٹ کمیٹی خاص کر نہ اس کا مارکیٹ میں کوئی اس طرح حیثیت ہے کہ میں نے کئی بار ذمہ داروں کو بھی کہا کمیشن ایجنٹ کو بھی کہا. اصل میں تو مقصد یہ ہے کہ وہ اخبار تھوڑا سستا ہے جو اللہ کے نام ہوتے اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہوتے وہ تھوڑا سستا ہے. پیسے کی لالچ کی بنا پر ان کو ذمہ دار وہ اس میں مال پک کرتے. ہم اس سے بھی اپیل کرتے ہیں مارکیٹ کمیٹی سے ان ذمہ دار اکشن کمیٹی سے اپیل کرتے ہیں کہ خدا را آپ ایک تو مسلمان بھی ہو بحثت مسلمان آپ اپنے کلام پاک کے اور اپنے اللہ کے نام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام اس کی بے حرمتی کرتے ہو. اچھا اس کے علاوہ کچھ ماہ پہلے ہم دیکھ رہے تھے کہ جہاں پر جو ہماری مارکیٹ کمیٹی ہے وہ مخصوص کچھ ہی لوگوں کو سپورٹ کر رہے تھے. آیا ابھی بھی اس کا وہی رویہ ہے؟ مارکیٹ کمیٹی کا جو پہلے روایت تھا ابھی تھوڑا بہتر ہے. اچھا ابھی بہتر ہے. مارکیٹ کمیٹی پہلے نیشنل کمیشن ایجنٹ کے ساتھ کڑا تھا. اس وقت میں کسی کی زیادت کو نہیں چاہتا ہوں. اس وقت مارکیٹ کمیٹی جو اس وقت ڈی سی صاحب آیا انہیں کے میرے خیال میں انہیں کے انہوں نے جو قانونی جو وزارت قانونی طریقے انہوں نے مارکیٹ کمیٹی نے اس وقت اپنایا ہے. ان کا جو سیکرٹری فیضلہ آبا ہے ڈائریکٹر ستارشاہ ہے انہوں نے ابھی کافی حد تک جو مارکیٹ کمیٹی میں جو قانون کے تحت انہوں نے ابھی اس وقت اپنایا ہے. جیسن بھائی بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اپنی دکھا کر آپ نے ہمیں ٹائم دے دیا. بھائی جان آپ کا بہت بہت شکریہ. جی آپ لوگوں نے گفتگو سنی معاشرہ خوران کی عصمت اللہ چکری صاحب کی. لاسٹ میں جاتے جاتے میں اتنا ضرور کہوں گا کہ زندگی میں بندے کو ایک ایسے کام کرنا چاہیے کہ وہ لگاتار اس کو لوگ اس کو یاد رکھ سکے, کیونکہ زندگی ایک بار آنے والی چیز ہے. پھر جو ایسے بہت سے لوگ ہیں جو اس وقت ہم سے بچھڑ گئے ہیں اس کو 10-15-20-50 سال ہو رہا ہے ابھی بھی لوگ اس کی کارکردگی کی تعریف کر رہے ہیں. کارکردگی کی تعریف کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اس نے اپنے دور میں اچھے سے اچھے کام کیا ہے, اس نے اپنے لوگوں کی اپنے عوام کی فلاح بہبود کے لیے کام کیا ہے, اسی وجہ سے اس کی کارکردگی یا اس کی تعریف ہو رہا ہے. انشاءاللہ اسی زندگی اور صحت ری آنے والے وقت میں پھر ایسی کسی شخصیت لے کر آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہو جائیں گے. اس وقت تک کے لیے خلیل صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.